कदर बीमार माशरा है। कुलसूम ने एक बाहया बाशरम औरत की तरह बड़े ही तरीके से इत्मीनान से मुझे कहानी सुनाई, लेकिन मैं यहाँ इस कहानी को खोल के बयान करूँगा ताकि हालात व वाक़यात का दुरुस्त अंदाज़ा हो सके। कुलसूम वारिस के घर ब्याह कर आई तो शुरू से ही उसे घर का माहौल घुटा घुटा लगा, लेकिन औरत के लिए मुकद्दर वही होता है जो उसको पैदा करने वाले उसके लिए लिख दें। सब्र शुक्र करके उसने अपनी ज़िंदगी को गुजारना शुरू कर दिया, लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरता गया उसके माँ बनने के कोई आसार नजर न आए, तो वारिस के घर वालों की तरफ से उस पर शदीद दबाव आता गया, यहाँ तक कि खुद वारिस भी उसे बांझ होने का ताना देने लगा। देहाती रस्मों के मुताबिक कुलसूम के साथ हर जतन आजमाया गया, दाइयों को दिखाने से लेकर मज़ारों तक जाने का हर काम किया गया, लेकिन किसी ने भी असल हकीकत जानने की कोशिश नहीं की। हमारे माशरे की ये बदबख्ती है कि यहाँ हर गुनाह का जिम्मेदार औरत को ही समझा जाता है। मर्दों के इस माशरे में जाहिल औरतों ने चार चांद लगा रखे हैं, जैसा कि वारिस की माँ। 5 साल गुजर जाने पर जब कुलसूम माँ न बनी तो वारिस दूसरी शादी का सोचने लगा, लेकिन उसकी माँ इस हक में न थी क्योंकि कुलसूम उसकी सकी भांजी थी। माँ ने पहले तो टूनों और मंत्रों पर जोर रखा, लेकिन जब किसी ने समझाया कि बहू का इलाज करवाओ तो उसने जबरदस्ती वारिस के साथ मेरे पास भेजा। मेरे पास आकर क्या हुआ मैं पहले बता चुका हूँ, लेकिन अफसोसनाक थी जब वारिस को मैंने उसकी बीमारी का बताया और वो पागल सा हो गया। अपनी बीवी के साथ उसका रवैया बहुत सख्त हो गया, जब तक कि वो कुलसूम को मारता और दिन दिहाड़े उसे नंगा करके चोदना शुरू कर देता। शायद ये उसकी अपनी एहसास महरूमी मिटाने की कोशिश होती थी। वो बहुत चिड़चिड़ा हो गया था। कुलसूम एक सब्र वाली औरत थी। इन्हीं दिनों वारिस की माँ को किसी ने बताया कि साथ वाले गांव के बाहर जो दरगाह है वहाँ एक पीर बाबा हैं। उनकी दुआ से बहुत सी माँओं की गोद हरी हो चुकी है, वो भी अपनी बहू को वहाँ ले जाए। दुपट्टे को तिनके की सहारा डूबते को तिनके का सहारा। वारिस की माँ फौरन बहू को वहाँ ले जाने के लिए तैयार हो गई। जब उसने वारिस से बात की तो उसने कोई दिलचस्पी न दिखाई और माँ से कहा कि मेरी तरफ से इसे किसी कुएं में फेंक आओ, मुझे कोई एतराज नहीं। कुलसूम जो अपने शौहर की बात सुन रही थी, दिल ही दिल में बहुत मज़दा हुई, लेकिन यही उसका नसीब था। वो भी अब अपने बांझ होने के तानों से तंग आ चुकी थी। वो जल्द से जल्द माँ बनना चाहती थी। अभी तक वो इस हकीकत से नावाकिफ थी कि असल मसला उसके शौहर में है। वारिस की माँ ने अपनी बहू को साथ लिया और साथ के गांव की दरगाह पर पहुंच गई। दरगाह काफी बड़ी थी। आगे एक मज़ार था किसी बुजुर्ग का और पीछे पीर साहब का हुजरा मुबारक था। दरगाह पर रश ज्यादा नहीं था, बस आसपास के गांव के चंद औरतें ही वहां अपनी मुरादें लेकर आई थी। यहाँ एक अहम बात बताता चलूं कि कुलसूम एक खूबरू और बड़े बड़े जिस्म की गोरी चिट्टी औरत थी, बल्कि औरत कम और लड़की ज्यादा लगती थी। माँ न बनने की वजह से 5 साल में उसका जिस्म जरा भी नहीं बदला था और वो अब भी एक पुरकशिश नौजवान लड़की लगती थी। चेहरे के नक्श भी मुनासिब थे। नाक पतली और ऊंची थी, होंठ बारीक और चेहरा बड़ा बड़ा था। मसवाए परेशानी के मुतासिर कि उसके चेहरे में कोई कमी न थी और उसका जिस्म काफी लचकीला और गद्दाज था। देखने वाले की नजर एक बार उसके जवान जिस्म पर जरूर ठहर जाती थी।
جب وارث کی ماں نے درگاہ پر موجود ایک خدمتگار سے پیر صاحب کو ملنے کی بات کی تو خدمتگار نے پوری تفصیل پوچھی کہ کیا مسئلہ ہے، کیوں ملنا ہے۔ ماں نے اپنی پریشانی بیان کی تو خدمتگار نے انہیں انتظار کرنے کا کہا اور خود درگاہ کی پچھلی آگے دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں۔ جانب غائب ہو گیا۔ کافی انتظار کے بعد وہ پھر واپس آیا اور وارث کی ماں کو ساتھ چلنے کا اشارہ کیا۔ وہ اپنی بہو کو لے کر اس کے خدمتگار کے پیچھے پیچھے چلنے لگی۔ درگاہ کے مزاروں والے حصے سے گزر کر وہ لوگ پیچھے کی طرف آ گئے تھے، جہاں ایک کٹیا کی طرح کا ایک کمرہ بنا ہوا تھا۔ اس کمرے کے ساتھ ہی ایک پکی 4 دیواری کا بڑا سا کمرہ موجود تھا۔ خدمتگار نے انہیں حجرے کے باہر ہی روک دیا اور انتظار کرنے کا کہا۔ ان سے پہلے وہاں 2 عورتیں اور کھڑی تھیں۔ ایک عورت کمرے سے باہر آئی اور ایک عورت اندر چلی گئی۔ یوں کچھ ہی دیر بعد وارث کی ماں اور بیوی بھی باری آ گئی۔ دونوں جب کمرے میں داخل ہوئے تو باہر سے نظر آنے والے حجرے کا اندر کا نقشہ ہی مختلف تھا۔ حجرہ کافی کشادہ اور بڑے اچھے طریقے سے آراستہ کیا ہوا تھا۔ پیر صاحب جلالی روپ میں سامنے ایک چوترے پر الٹی پلٹی مارے بیٹھے تھے، جبکہ لوگوں نے بیٹھنے کے لیے وہاں ایک نفیس سی چٹائی بچھی تھی۔ خدمتگار نے دونوں ساس بہو کی رہنمائی کی اور انہیں چٹائی پر بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ دونوں بڑے پیار سے چٹائی پر پیر صاحب کے سامنے بیٹھ گئے۔ کمرے میں ایک خوشبو پھیلی ہوئی تھی جو سونگھنے والے کے دماغ کو ایسے ہی لپیٹ میں لیتی کہ اس کا دماغ ہلکا پھلکا ہو جاتا اور وہ سکون محسوس کرنے لگتا۔ کچھ لمحے کمرے میں مکمل خاموشی رہی۔ وارث کی والدہ اور کلثوم کا دماغ بھی خوشبو کی لپیٹ میں آ گیا اور وہ بھی بہت سکون محسوس کرنے لگے۔ پیر صاحب ایک بھاری بھرکم وجود کے مالک تھے۔ 35 سال کے نوجوان جو ان شاہ جی تھے۔ 35 سال کے نوجوان شاہ جی تھے۔ یہ گدی ان کو اپنے والد سے ورثے میں ملی تھی اور ساتھ ہی لوگوں کا شفا دینے کا ذان بھی۔ کالی داڑھی اور مونچھوں کے ساتھ پیر صاحب کی شخصیت روپ پیدا کر رہی تھی۔ وہ آنکھیں بند کیے اپنی ہی ذات میں مگن نظر آ رہے تھے، جس کے بارے میں خدمتگار نے بتایا کہ وہ مراقبہ کر رہے ہیں تاکہ آپ لوگوں کے حالات جان سکیں۔ وہ ایسا ہی ہوا۔ جب پیر صاحب نے اپنی آنکھیں کھولیں تو سرخ دکھی آنکھوں میں ایک جلال نظر آیا۔ وارث کی ساس ہاتھ باندھے بیٹھی تھی، جبکہ کلثوم سر جھکائے۔ کلثوم نے برقع اڑا اور رکھا تھا، جس کی وجہ سے اس کا جسم کافی حد تک چھپا ہوا تھا۔ پیر صاحب نے ایک نظر کلثوم کو غور سے دیکھا اور وارث کی ماں کے بولنے سے پہلے ہی کلثوم کا مسئلہ پیر صاحب کی زبان سے جاری ہو گیا۔ انہوں نے سارا مسئلہ بیان کیا اور تسلی دی کہ مسئلہ بہت جلد حل ہو جائے گا۔ وارث کی ماں پیر صاحب کے غیب کے علم سے اتنی متاثر ہوئی کہ وہ پیر صاحب کی بلائیں لینے لگی اور منت کرنے لگی کہ اس کی بہو کے لیے کوئی ایسی دعا کریں کہ وہ جلد از جلد ماں بن جائے۔ پیر صاحب نے کلثوم کی بندش ختم کرنے کے لیے 4 دن کا چلا بتایا اور 7 شرطیں بھی بیان کی۔
کہ ایک تو کلثوم کا شوہر اس سے 4 دن بالکل الگ رہے گا اور دوسرا روز 1 گھنٹے کا عمل کلثوم پر کیا جائے گا۔ جب وارث کی ماں نے نذرانے کا پوچھا تو پیر جی جلال میں آ گئے اور انہوں نے ڈانٹ کر باہر نکل جانے کا کہا۔ وارث کی ماں گھبرا کر کلثوم کو ساتھ لیے فوراً وہاں سے نکل آئی کہ شاید اس سے کوئی غلطی ہو گئی اور پیر جی ناراض ہو گئے۔ باہر آ کر خدمت گار نے بتایا کہ پیر جی ناراض نہیں ہوتے، اسی لیے غصہ ہوئے ہیں۔ وارث کی ماں۔ آگے دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں۔